انسان کا جو ہے سلبی جو ہے تغیرات میں پڑا رہنا، جبکہ کامیابی اور استقرار اس کا شیوا تھا، مطلب ایک انسان جو ہمیشہ سکسیزفل تھا، کامیاب تھا، اچھا تھا، اچانک ناکامیاں اس کو دوچار ہو اور ہمیشہ کنٹینیوس ایک سلسلہ چلتا رہے، تو ایسا شخص اپنے نفس پہ ظاہر سی بات ہے رقیہ کرے، ٹھیک ہے؟ رقیہ میں بالخصوص کن چیزوں کا لحاظ رکھ کے بتا دیتا ہوں، سورہ فاتحہ دم کیا کرے،